بس ایک شیر سن لو جی, اللہ میں چار اے مینوں حکم میرے بھائی دا, دو دیے نہ چار دیے, بڑی گل ساری سنکار دی سنسار دیے, گل ساری سرکار دیے, اللہ دی قسم گل ساری سرکار دی, اے پھر صحیح انشاءاللہ. لیکن ایتھے شیر اللہ میں چار, ہاتھ اٹھا کے کہنا حق چار یا, حق چار یا, کیمرہ مین بھائی ہو جا تیار, حق چار یا, ہو جا تیار, یہ دین کا شریف ہے, یہاں پر عقیدہ پھوٹتا نہیں, عقیدہ مکمل لوگوں کے سینوں میں ہے الحمدللہ. یہ شہر وہ شہر ہے جو علم کا سمندر ہے, یہ شہر وہ شہر ہے جو عظیم لوگوں کا شہر ہے, یہ محبت رسول, محبت صحابہ, محبت اہل بیت, محبت اولیاء والا شہر ہے. ہاتھ نیچے نہ رکھنا, اللہ میں چار, محمد میں چار, احمد میں چار, کتابیں بھی چار, سمتیں بھی چار, مشرق میں چار, شمال میں چار, جنوب میں چار, مغرب میں چار, حرکت میں چار, برکت میں چار, سورج میں چار, زمین میں چار, آسمان میں چار, توجہ رکھنا, اذان میں چار, منبر میں چار, نماز میں چار, کیا بتاؤں کہاں کہاں ہے چار, کیا دساں کتھے کتھے نے چار, بولو نے تگڑے رہ جان گے ادھار, پائی اور بھی رہن گے وچکار, پر کی کرا مینوں ایدے نال بڑا ہی پیار, شہزاد میرا بھائی عالم اسلام دا عظیم سنا خان. لیکن شیر تے ہاتھ بلند کر کے کہنا حق چار یار, کی کہنا ہے, کی کہنا جی, اللہ محمد چار یار, ادھر بھی چار, میرے باہو میں چار, پیر سیال کے سیال میں چار, توجہ رکھنا, پیر سید میرے علی شاہ کے نوکرو توجہ رکھنا, ہاتھ نیچے نہیں, ہاتھ بلند کر کے بولنا, صدق کا تاجدار, چار یار, پتا لگ جائے لوکاں نوں, پتا لگ جائے او مہندیاں ہور نے, او ہینا ہور نے, جتھے لوک ڈھول دی تھاپ تے نچدے ہیں, اسی تے اج اس تقریب عروسی کے موقع پر محمد والے محمد, اصحاب محمد کا پرچار کریں گے, جن کا ذکر ابھی سیالوی صاحب کر رہے تھے. ہاتھ نیچے نہیں, ہاتھ بلند کر کے بولو, صدق کا تاجدار, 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 عدل کا پہرے دار, صدق کا تاجدار, عدل کا پہرے دار, سخا قلم دار, اور حیدر قرار ہے جن کو ان سے پیار, او بول میرے یار, حق چار, حق چار, حق چار, ہاتھ نیچے نہیں, ہاتھ نیچے نہیں, ہاتھ پٹنے والا نہیں چاہیے, صحابہ کی عزت والا چاہیے, صدق کا تاجدار, صدق کا تاجدار, صدق کا تاجدار, عدل کا بیرے دار, سخا قلم دار, اور حیدر قرار ہے جن کو ان سے پیار, وہ بول میرے یار, حق چا, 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 اللہ سونیا جڑا ہون ہاتھ نہ چکے ہوں دا ہاتھ ہی ٹوٹ جائے, وہ تھاں تے مر جائے, جڑا نبی دے صحابہ دا نہیں ہے پھر کو لینا کی ہے, اٹھ کے چلا جائے, لیکن اگر ہے جے صرف مصنف نو راضی کرنا ہے پھر نہ بولو, جے سیدہ زہرہ دے بابے نو راضی کرنا ہے, جے حسنین کریمین دے نانے نو راضی کرنا ہے, تے پھر ملک برادران دے حوصلے بلند کرو, اللہ کرے قیامت تک این ندی نسلہ دے وچ جننے پتر جمن مہندی دی رات ڈھول تے بندے نہ نچن, ایک کوئی نعرہ لان, صدق کا تاجدار, چار یا, صدق کا تاجدار, صدق کا تاجدار, عدل کا پہرے دار, سخا قلم دار, اور حیدر قرار ہے جن کو ان سے پیار, او بول میرے یار, حق چا, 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 سنو سنو, ارے یہ سب بھیجتا ہے رب, مصنف شادی ہے بھائی اور میرا بھائی ہے, ارے سنو سنو, ارے یہ سب بھیجتا ہے رب حضور کے سبب, ان پہ روز و شب سلام بے شمار, او بول میرے یار, حق چا, حق چا, حق چا, حق چا, بہت شکریہ, بہت شکریہ, نادی علی جو آ گیا میری زبان پر, جبریل مسکرانے لگے آسمان پر, اے منکر کی کیا مجال, میرے گھر میں آ گھسے نادی علی جو لکھا ہے میرے مکان پر, نہاد علی جو لکھا ہے میرے مکان پر.